نحمد و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو اور بزرگو بھائیو، اس ویڈیو میں آپ یہ بیان سماعت فرما رہے ہیں کہ تکبیرات تشریق کے مسائل کیا ہیں۔ دوستو، کہ تکبیر تشریق ہر اس فرض عین نماز کے بعد متصلاً کہی جائے گی جو جماعت مستحب کے ساتھ ادا کی گئی ہے۔ جماعت ختم ہونے کے بعد، نماز ختم ہونے کے بعد متصلاً فوراً کا مطلب یہ ہے کہ اس کے بعد کوئی ایسا معنی درمیان، کوئی ایسا کام درمیان میں نہ آنے پائے کہ جو نماز کو روک دینے والا ہو۔ یعنی اگر نماز کے بعد اس طرح کا فساد ہو جائے کہ بعد کی بول پڑے یا باہر چلا جائے یا کچھ کھا پی لیا، تو پھر یہ جو تکبیر تشریق ہے تو اس کی وجہ سے یہ ساقط ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ اور اس فرض نماز کے بعد بھی جو ہے نا کہ پڑھی جائے گی جو قضا اسی سال کی ہو، اس لیے کہ تکبیر کا وقت قائم ہے۔ جس طرح قربانی اگر پہلے دن نہ کریں تو دوسرے دن، تیسرے دن کر لیں، کہ فرماتے ہیں کہ وہ بھی قربانی کے دن ہیں۔